چودھری کی نااہلی کی خبر سن کر مریم اورنگزیب حیران رہ گئیں۔ 24 نیوز نے طلال چودھری کی خبر کا بتایا تو مریم اورنگزیب پریشان ہو گئیں۔ السلام علیکم میڈم۔ السلام علیکم سر۔ طلال چودھری صاحب کو فیصلہ آ گیا اور سزا سنائی گئی ہے، کیا کہتے ہیں؟ سنائی گئی ہے جی، 5 سال کے لیے نااہل اور 5 لاکھ روپے جرمانہ۔ السلام علیکم میڈم۔ السلام علیکم سر۔ طلال چودھری صاحب کو فیصلہ آ گیا اور سزا سنائی گئی ہے، کیا کہتے ہیں؟ سنائی گئی ہے جی، 5 سال کے لیے نااہل اور 5 لاکھ روپے جرمانہ۔